کنارے، خوبصورت دیرا سندھ کنارے، سامنے کچھے کے علاقے، بعد کچھے کے علاقے سے آنے والے لوگ، خوبصورت دریا سندھ کچھے کے علاقے سے آنے والی ایک کشتی، کچھے کی عوام اور خوبصورت کشتی کا منظر، اور یہ پہنچے ہیں کچھے کے علاقوں سے، اور یہ پہنچے ہیں کچھے کے علاقوں سے ڈیرا دریا سندھ کنارے، اور یہ پہنچ گئے ہیں سندھ کنارے کچھے کے علاقوں سے۔ یہ خوبصورت منظر شام کا، سندھ کنارے کچھے کے علاقے سے آنے والی کشتی، پرامن کچھے کے علاقے اور ان کے لوگ، جس کے علاقوں سے آمد و رفت سندھ کنارے، کچھے کے علاقوں سے آمد و رفت سندھ کنارے کشتی آئی ہے کچھے کے علاقوں سے، اور یہ لوگ ہیں کچھے کے علاقوں کے آنے اور جانے والے لوگ۔ سندھ کنارے خوبصورت منظر، ڈیرہ اسماعیل خان کے قریب، ڈسٹرکٹ ڈی اے خان، خیبر پختونخوا، بلوچستان، پنجاب کے سندھوں پر واقع ہے یہ علاقہ، ڈسٹرکٹ ڈیرہ اسماعیل خان سے چند ہی فرلانگ دور ہے یہ علاقہ۔ آئیے ہم آپ کو اس علاقے کے مناظر دکھاتے ہیں۔ یہ ہے وہ علاقہ، یہ ضلع ڈیرہ اسماعیل خان کے قریب، یہ منظر ہے کچھے قلعہ کے دریا سندھ کنارے۔ یہ سندھ کنارے خوبصورت منظر، یہ ڈیرہ اسماعیل خان سے چند ہی فرلانگ دور ہے دریا سندھ، اور اس کے اور آپ کے کچھے کے علاقے شروع ہوتے ہیں۔